السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، تنغانا أماسين غايا غادا كونيكو بيبو نيباري جمانين باتدي أما دي آلون وصو يويا ما بيدي درو شريف كوميا ميا بايامي أجندو غا درو شريف دي جين بامي رحمت سي جين جامي مغفرت فرشتہ رہے گا تو تو مغفرت سے جن تومی رومو میں جنت ما تو یہ سنتا سیزن گو اللہ ہمیں تے بے رومو میں اللہ کو رائے اللہ یہ فرشتہ رہے کو رائے تمہنے میں جی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پوما درود میں تا پوتا رہے اری تو ہے ایمان سے مسلمہ میں آنی نے گا لے تمہنے یہ پوما درود میں تا کو پوتا ہما پھر دے اچھن تو ہاں تمانوے روضہ روشیتے تیما یب بھی درود پو میں سلام پو میں اری درود اری سلام کو تمانو روضہ رو رہے گانے دہیے چاروں مورے پھی پیروں مورے اوہی گانے بیرو درود میتا پوتا میں سوئیں اللہ فرشتہ کو تمہ پیرا رہے فرشتہ ہاں چنو پو لائے اری درود کو تمانوے تھانو پاما ستاروں مورے جمانی ماں اچھن تو ہاں جمانی پاسن لولو درو شریف تتھاؤں پڑھ لی تھا گو تھا میں تو مکویلوں میں تو گو اللہ چیمی میں جنت کو تو میں بھی رو ما اللہ میں کھنو مو ماں پھر دے اپاسن لولو دی تنگا دا گو پیپو نیرے اری تو ہے گیو سائی بھی رو دی عمل گو لو با جمانی گو درو شریف تتھاؤں پڑھ لی تھا گو تھا با ناو اچین تو گا نیز استغفار گو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفار کو نیزے اچھیں تتھاؤں پڑھے لی تھا تھا میں تو تو اللہ روزی رکھا کو پھر میرا مولائی میں سورہ کحف کو لے پھائیا میں نور تکو گو اللہ چیمی نامو میں نفی قیامن نی چاہیے اے نور علی آئے انہوں کا نی شولہ ہمیں پھر دے اسا کھنے آیت نے سو کھنے آیت کو پھلے چیئے پھر دجالیہ فتنہ گانے اللہ ہاتھیں دینوں موما پھر دے جمعہ نماز پھا پیرے ناو سبحان اللہ العظیم و بحمدہی گو اچھیں تیا پھا میں گناہ باؤں تتیں گو اللہ مافلو دو مولی میں اپے گناہ تاؤں نہ تاؤں نے اپے امے گناہ تاؤں نہ تاؤں گو با اللہ مافلو دو موما پھر دے جمعہ پیرے اچھیں گانے نیموئیں گے اچھیں تویں سورہ قل ہو اللہ احد کو کھنے چاہیں سورہ قل اعوذ برب الفلق کو کھنے چاہیں قل اعوذ برب الناس کو کھنے چاہیں دی سورہ توبہ کو کھنے چاہیں دی پھلائی میں سوئیں دبت آلو جوتی اچانہ میں بھی بلا رہی گانے اللہ پیشا بھی رومو ماں پھر دے اسے نماز پھا پی رہے ناو میں بھی تھائیں نہیں دے نیا گانے مٹھا گئے اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما دی درو شریف کو اچھیں شسے پاپا نے پہنچے سے یہ گناہ رہی گو اللہ معاف لو دو موما پھر دے اپا سن لو دی تنگان دا گو بے پوارے یو ہے جگہ دی عمل دے گو لو پھر پھوتو ہے پھر دے اتو بگ یو سائن پیرو لو پا تو آئین لائین ہے درو شریف کو ممیا پھپا استغفار گو لے پھپا و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ